اور ابھی آپ کو بتائیں کہ نواز شریف نے طبی بنیادوں پر بیرون ملک قیام بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ برطانوی ڈاکٹرز کے مطابق نواز شریف کے طبی معائنے اور ٹیسٹ مکمل ہونے میں کئی مہینے لگ سکتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے دو رکنی بینچ نے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد سابق وزیراعظم نواز شریف کو علاج کے لیے غیر مشروط طور پر 4 ہفتوں کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت دی تھی۔ فاضل عدالت نے وفاقی حکومت کی 7.5 ارب روپے کی انڈیمنٹی بانڈز کی شرط کو مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ جب ہائی کورٹ نے ضمانت دی تھی تو اس شرط کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ لاہور ہائی کورٹ نے حکم میں کہا تھا کہ نواز شریف علاج کی خاطر 4 ہفتوں کے لیے ملک سے باہر جا سکتے ہیں اور علاج کے لیے مزید وقت درکار ہوا تو درخواست گزار عدالت سے دوبارہ رجوع کر سکتا ہے اور میڈیکل رپورٹس کی روشنی میں توسیع دی جا سکتی ہے۔ تاہم اب برطانوی ڈاکٹرز کی ہدایت پر سابق وزیراعظم نواز شریف نے لندن قیام میں توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق طبی معائنے میں کئی ماہ لگ سکتے ہیں۔